وعليكم السلام. بہت بہت شکریہ بھائی. یہ آپ کا امبیانس ہوٹل ہے بات حمزہ, اور ہم اس وقت ہیں ان کے انٹرنس میں. تو یہ ابھی ان کا ایک اور پروجیکٹ ہے جو بننے جا رہا ہے. یہ دیکھیں ناظرین, یہ ہے آپ کے علی آباد حمزہ کا ویو امبیانس ہوٹل سے. یہ دیکھیں, چلو پر آرمنی خان سن لے. ہاں آواز آ سنا صاحب.